السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام ایک اہم ٹاپک لے کر میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں غستاخ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا برا انجام جس نے بھی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں غستاخی کی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاش کی بے حرمتی کی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کی بے حرمتی کی اس کا برا انجام ہوا آئیے حدیث کے حوالے سے میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جیسے کو تیسا صحیح بخاری کتاب و فضائل اصحاب النبی کتاب نمبر 62 حدیث نمبر 3748 انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اوتیا عبید اللہ بن زیاد براس الحسین علیہ السلام فجعل فی طست فجاء لینکت وقال فی حسنه شیئا فقال انس کان اشبہہم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکان مخضوبا بالوسمہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ عبید اللہ بن زیاد کے پاس حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر آیا اور ایک تشت میں رکھ دیا گیا تو وہ بدبخت لکڑی سے اس کو مارنے لگا اور اس نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوبصورتی کے بارے میں کچھ کہا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل مشابہ تھے اور آپ وسمہ خضاب لگائے ہوئے تھے دیکھا آپ نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کی بے حرمتی کی جیسے کو تیسا عبید اللہ بن زیاد نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کی بے حرمتی کی لاش کی بے حرمتی کی اس کا بھی برا انجام ہوا سنن ترمذی کتاب المناقب حدیث نمبر 3780 صحیح الاسناد یہ روایت صحیح الاسناد ہے عمارہ بن تو عمیر کہتے ہیں لما جیا براس عبید اللہ بن زیاد واصحابی نزدت فی المسجد فی الرحبہ فانتہیت الیہم وہم یقولون قد جاءت قد جاءت فاذا حیت قد جاءت تخلل للرؤوس حتى دخلت في منخري عبید اللہ بن زیاد فمكست حنیئتا ثم خرجت فذهبت حتى غیبت ثم قالوا قد جاءت قد جاءت ففعلت ذلك مرتين او ثلاثا عمارہ بن عمیر کہتے ہیں عبید اللہ بن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر لائے گئے اور کوفہ کی ایک مسجد میں رکھ دیے گئے اور میں وہاں پہنچا عمارہ بن عمیر کہتے ہیں کہ میں وہاں پہنچا تو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ آیا آیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سانپ آیا اور سروں کے بیچ ہو کر اور عبید اللہ بن زیاد کے دونوں نتھنوں میں داخل ہو گیا اور تھوڑی دیر اس میں رہا پھر نکل کر چلا گیا یہاں تک کہ وہ غائب ہو گیا پھر لوگ کہنے لگے آیا آیا یہاں تک کہ وہ دو بار اور تین بار اس طریقے سے آیا عبید اللہ بن زیاد نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کی بے حرمتی کی تھی اس کا انجام برا ہوا جیسے کو تیسا مختار ثقفی کے کمانڈر ابراہیم بن اشتر نے 66 ہجری میں جازر مقام پر جو موصل کے قریب ہے عبید اللہ بن زیاد کو مار گرایا دیکھا اپنے دنیا کے اندر ہی اللہ نے دکھا دیا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جس نے بھی غلط کام کیا اس کا برا انجام ہوا تو جیسے کو تیسا تو آج یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو صحیح بات پڑھنے سمجھنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ